بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کنابدیا کنستین اپنے پاکستانیوں کے سامنے میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں سارے ملک کے مسئلے مسائل آپ کے سامنے لے کے آؤں گا ہر چیز سے آپ کو آگاہ کروں گا کہ اس ملک میں کیا مسئلے ہیں اور ان کے کی حل کیا ہیں پچھلے دو ہفتے سے میں پریزنٹیشنز لے رہا ہوں جو بھی ہماری معاشی طور پہ حالات کے ہیں ہمارے قرضے کتنے ہیں بجلی کا کیا مسئلہ ہے گیس کے کیا مسئلے ہیں فورن پالیسی کیا ہے سارے جتنے بھی ملک کے ایشوز ہیں ان کے اوپر میں پریزنٹیشنز لے رہا ہوں اس پہ کوئی شک نہیں کہ ہمارے بڑے چیلنجز ہیں قرضے چڑھے ہوئے ہیں چھ ہزار عرب سے آج پاکستان کا قرضہ پہنچ گیا چھ ہزار عرب دس سال پہلے پاکستان کا قرضہ تھا آج ہمیں پتہ چلا کہ تیس ہزار عرب پہ پورا قرضہ پہنچ چکا ہے اور گردشی قرضوں کا مسئلہ ہے انرجی پرابلمز ہے لیکن جو سب سے بڑا پرابلم میری نظر میں وہ ہے پانی کا مسئلہ پانی کا مسئلہ ایسا ہے کہ میں آپ کے سامنے فگر اسٹیٹسٹکس رکھتا ہوں جب پاکستان آزاد ہوا تو ہر پاکستانی کے حصے میں جو پانی آتا تھا وہ تھا پانچ ہزار چھ سو کیوبک میٹر آج صرف ایک ہزار کیوبک میٹر پانی رہ گیا ہر پاکستانی کے حصے میں جو پاکستان میں پانی کی سٹوریج کیپیسٹی ہے وہ ہے صرف تیس دن کی ہندوستان کی ایک سو نوے دن کی مصر جدھر بارش نہیں ہوتی وہاں ایک ہزار دن کی کیپیسٹی ہے جو دنیا سمجھتی ہے کہ سیف کیپیسٹی ہے ایک ملک کے لیے جو سیف لیول ہے وہ ایک سو بیس دن ہے ہمارے پاس صرف تیس دن کی پانی کی سٹوریج کی کیپیسٹی ہے اس کا مطلب کہ ہمیں ڈیم بنانا ہمارے ملک کے لیے ناگزیر ہے اب یہ اب ہم اگر ہم نے اب نہ ڈیم بنانے شروع کیے آگے آنے والے دنوں میں ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ہم ایک ایسا مسئلے مسائل کا پہاڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں جس کو ابھی میں بات نہیں کرنا چاہتا میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے ڈیم نہ بنائے ایکسپرٹ سے کہتے ہیں کہ سات سالوں میں یعنی دو ہزار پچیس میں پاکستان میں خشک سالی شروع ہو جائے گی ہمارے پاس پانی نہیں ہوگا اپنے اناج اگانے کا اناج نہیں ہوگا اپنے لوگوں کے لیے یہاں خدا نہ خواستہ کہت پڑ سکتے ہیں لہٰذا آج سے ہم نے ڈیم بنانا شروع کرنا ہے اور میں چیف جسٹس ثاقب نثار کو داد دیتا ہوں اس چیز پہ کام یہ چیف جسٹس کا نہیں تھا یہ ہماری طرح کے پولیٹیکل لیڈرز کا تھا یہ مسئلہ ابھی سے نہیں شروع ہوا یہ پچھلے تیس سال سے لوگوں کو نظر آ رہا تھا کہ آہستہ آہستہ پانی کم ہوتا جا رہا ہے یہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ یہاں پانی کی پروویژنس کرنی ہے ساری دنیا کر رہی ہے تو میں آج چیف جسٹس کے ساتھ مل کے میں نے ان سے بات کر لیا ہے ان کا جو فنڈ ہے اس کے ساتھ سی جے اور پرائم منسٹر کا فنڈ اکٹھا ہم کر رہے ہیں انہوں نے اس فنڈ میں اب تک ایک سو اسی کروڑ روپے اکٹھا کیے لیکن میں جو آج جس لیول پہ آج فنڈ ریزنگ کر رہا ہوں میں سب سے پہلے تو سارے پاکستانیوں کو اپیل کر رہا ہوں جدر بھی دنیا میں پاکستانی ہیں اور پاکستان میں بھی جس کونے پہ ہیں سارے اپنے مستقبل کے لیے اس ڈیم کے فنڈ کو پیسہ آج سے دینا شروع کریں لیکن میں خاص طور پہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں جنہوں نے میری شوکت ہانم بنانے میں مدد کی نمل یونیورسٹی میں مدد کی ہر سال جو شوکت خانم میں ستر فیصد کینسر کے مریضوں کا مفت علاج پہ خسارہ ہوتا ہے تقریباً آدھا پیسہ بیرون ملک پاکستانی بھیجتے ہیں تو میں آج اپنے بیرون ملک پاکستانیوں سے مخاطب ہوں خاص طور پہ تقریباً اسی سے نوے لاکھ بیرون ملک پاکستانی ہے اگر آپ سارے یہ سوچ لیں کہ ایک ہزار ڈالر آپ نے اس ڈیم کے فنڈ میں اگر آپ بھیجیں ایک ہزار ڈالر تو ہمارے پاس یہ ڈیم بنانے کے بھی دونوں ڈیم بنانے کے لیے بھی پیسہ ہو جائے گا اور ہم ہمارے پاس ڈالرز بھی آ جائیں گے تاکہ ہمیں کسی سے قرضے نہ مانگنے پڑے دونوں طرف دونوں اس وقت مشکل ہے ایک تو ڈیم بنانا ہے دوسرا ہمیں ڈالر چاہیے ہیں کیونکہ پاکستان میں ڈالرز کی اس وقت کمی ہی ہے ہمارے ریزروز کم ہیں تو ہمارے ریزروز بھی ٹھیک ہو جائیں گے ہمیں کسی سے قرضے مانگنے بھی نہیں پڑیں گے اور دوسرا ہمارا ڈیم کا فنڈ بننا شروع ہو جائے گا ڈیم میں اتنا پیسہ آ جائے گا کہ ہم انشاءاللہ پانچ سال میں یہ ڈیم بنا سکتے ہیں اور صرف دیر اس لیے لگتی ہے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہوتا وہ جب پیسہ نہیں ہوتا وہ دیر لگ جاتی ہے جب دیر لگتی ہے تو وہ ہوتا ہے جو نیلم جلم سے ہوا کہ اسی ارب روپے کی ڈیم بنی تھی کیونکہ پیسہ نہیں تھا دیر ہوتی گئی آج پانچ سو ارب سے زیادہ اوپر چلا گیا اس کا خرچہ تو لہٰذا اس فنڈ یہ صرف فنڈ جائے گا ڈیم بنانے میں اوورسیز پاکستانیز کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہر کوئی ایک ہزار ڈالر نہیں دے سکے گا لیکن اگر آپ مزدوری کر رہے ہیں دبئی میں ہیں یو اے ہی میں ہیں مڈل ایسٹ میں ہیں سعودی عربیہ میں ہیں جتنا بھی آپ پیسہ بھیج سکتے ہیں آپ اس فنڈ میں بھیجیں لیکن یورپ میں اور امریکہ میں اور انگلینڈ میں جو جو اوورسیز پاکستانیز ہیں میں چاہتا ہوں کم از کم ایک ہزار ڈالر بھیجیں نہیں تو اس سے زیادہ بھیجیں اگر آپ بھیج سکتے ہیں یہ ڈیم پاکستان کی فیوچر کے لیے سب سے ضروری چیز ہے ساری چیزیں ایک طرف یہ ڈیم ایک طرف ہے میں آج آپ سب سے اپیل کر رہا ہوں میں آپ سے اس لیے اپیل کر رہا ہوں کہ ایک دفعہ مصر کے لوگوں نے ڈیم بنائی تھی ادھر بھی ان کو کوئی باہر سے قرضے نہیں مل رہے تھے ہمیں بھی اس وقت باہر سے کوئی قرضے نہیں دے گا ہمارے پاس اتنے ہی قرضے چڑھ چکے ہیں وہ ان کو واپس کرنے مشکل لگ رہی ہے تو اور قرضے ہمیں کسی نے نہیں دینے سو یہ ڈیم ہم نہیں بنانا ہے ہم ہی بنائیں گے اور انشاءاللہ ہم بنا سکتے ہیں صرف ہم نے فیصلہ کرنا ہے ارادہ کرنا ہے اور میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ یہ آپ کا پیسے کی میں حفاظت کروں گا یہ سارا پیسہ آپ کا اس ڈیم میں جائے گا اور آج سے میں جتنے بھی اوورسیز پاکستانی سوسائٹیز ہیں باقی جماعتیں ہیں جتنی بھی پارٹیز ہیں لیکن خاص طور پہ تحریک انصاف کی جو باہر آ آ ہماری تنظیمیں ہیں میں ساروں کو آج کہہ رہا ہوں کہ آج سے آپ نے یہ جہاد شروع کرنی ہے پاکستان کی ڈیم بنانے میں بہت شکریہ اور اہم پیغام شیئر کر رہے تھے آپ سے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے توسط سے انہوں نے یہ پیغام دیا ناظرین آپ سے یہ بتا دیں کہ یہ اس وقت